اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن الله أعلم بإيمانهن فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن وآتوهم ما أنفقوا ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا ذلكم حكم الله يحكم بينكم والله عليم حكيم. وإن فاتكم شيء من أزواجكم إلى الكفار فعاقبتم فآتوا الذين ذهبت أزواجهم مثل ما أنفقوا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ آج کے درس کا آغاز ہم سورہ ممتحنہ جس کا نمبر 60 ہے اور اس کی آیات 10 اور 11 سے کر رہے ہیں، اور یہ آیات تقریباً اس سورت کی آخری آیات ہیں، اور اس کے بعد جو بقیہ 2 آیتیں ہیں ان کے اندر انتہائی اہم مضامین بیان ہوئی ہیں، خاص طور پر کہ مسلمان خاوند اور غیر مسلم بیوی یا وائسا ورثہ اس کے احکام نازل ہوئے، اور یہ احکامات نازل ہوئے ہیں ہجرت کے کچھ عرصے کے بعد، اور خاص طور پر صلح حدیبیہ کے بعد، کہ اس سے پہلے مسلمان عورتیں غیر مسلمانوں کے ہاں نکاح میں تھی، اور کافر عورتیں جو تھیں وہ مسلمان مردوں کے نکاح میں تھیں۔ ابھی اس کے متعلق اسلام کے احکامات جو ہیں وہ نازل نہیں ہوئے تھے، تو یہ جو سوشل اور فیملی مسائل ہیں ان کو بھی اسلام نے ٹیکل کیا، اور ان کے اندر بھی اصلاح کی ضرورت تھی کہ دونوں کا دین اگر جدا ہے تو اس کے اندر بہت سے مسائل تھے، اولاد کی تربیت تھی، اولاد کون سے مذہب پر ہوں گے، تو یہ خاص طور پر آج کل کے ہمارے دور کے اندر کہ جہاں یہ فتنہ پیدا ہوتا ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ لو از گریٹر دین ریلیجن، یا یہ کہتے ہیں کہ لو از دا گریٹسٹ ریلیجن، اور وہ کہتے ہیں کہ جو لوگ پروفیس کرتے ہیں کسی دین کو، مذہب کو اپنے خاندان میں
और मौरूसी तौर पर वो जिस मज़हब के अंदर पैदा होते हैं, वो कहते हैं कि उसकी सेकेंडरी हैसियत है। एक मुसलमान को ऐसी बातें नहीं करनी चाहिए और मुसलमान को हर मामले के अंदर अल्लाह और रसूल और दीन की और शरीयत की जो तालीमात हैं, उनको सामने रखना चाहिए। बाकी इस दुनिया की जो चीज़ें हैं, वो आर्ज़ी हैं और इस दुनिया का जो नफ़ा है, इसका जो फ़ायदा है, इसके जो लज़्ज़तें हैं, वो आर्ज़ी हैं और असल जो दुनिया है, वो आखिरत की दुनिया है। तो मुसलमान को आखिरत की दुनिया को सामने रखना चाहिए और उस लिहाज से अपने ताल्लुकात जो हैं, वो बनाने चाहिए। जहाँ तक कि इंसानी ताल्लुकात का ताल्लुक है, तो आप अ, पिछली आयत में ये देख चुके हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने मुसलमानों को उन लोगों के साथ ताल्लुकात कायम करने और हुस्न सलूक करने से मना नहीं किया, जो मुसलमानों के दीन के खिलाफ नहीं, जो मुसलमानों को परसिक्यूट नहीं करते हैं, जो मुसलमानों को उनके दीन की वजह से उनके घरों से अप्रूट नहीं करते हैं और निकलने पर मजबूर नहीं करते हैं। तो ऐसे लोगों के साथ एक इंसानी भाईचारे के तौर पर कि हम भी इंसान हैं और वो भी इंसान है, अल्लाह तबारक व तआला ने तालीम दी है कि हम अपने पड़ोसियों के साथ, चाहे वो मुसलमान हैं, नॉन मुसलमान नहीं है, उनके साथ हम ताल्लुकात जो हैं वो इंसानी बुनियादों पर रखें। तो ये बहुत अहम आयत है, आयत नंबर 10। इसके बारे में हमने थोड़ी-सी बात की थी, इंशाअल्लाह आज थोड़ी-सी मज़ीद बात करेंगे और इसके अंदर टॉपिक्स बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन इंशाअल्लाह हम जो इसके अंदर एसेंस है, हम उसके ऊपर बात करेंगे। अगरचे फुक़हाए किराम की जो बातें हैं और जो तशरीहात हैं इन आयात के बारे में, वो बहुत ज़्यादा हैं वैसे। हम उनके बारे में डिटेल में नहीं जाएँगे इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऐ ईमान वालों! जब तुम्हारे पास मोमिन औरतें हिजरत करने वाली आएँ, तो तुम उनका इम्तिहान लो। तो ये सूरत का नाम मुम्तहना, मुम्तहिना जो है इस आयत से है। इम्तिहान लेने का क्या मतलब है? इम्तिहान लेने का मकसद ये है कि उसके बारे में आप जाँच-पड़ताल करें कि वाक़ई ही वो मुसलमान है और उसके बहुत से तरीके हो सकते हैं और हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में भी दूसरी आयत में बयान हो रहा है। आप चंद बातें हल्फ़िया तौर पर जो ख़वातीन के आती थी आपके पास बैअत करने के लिए और इस्लाम में दाखिल होने के लिए, तो आप उनसे डिटेल में बातें पूछते थे और हल्फ़ लेते थे उनसे और उसके बाद आप जब मुतमईन हो जाते थे, तो उन्हें दायरा इस्लाम में आप वेलकम करते। इसी तरीके से मुसलमानों ने भी ये तरीका इज्तिमाई तौर पर बताया कि जो ख़वातीन कुफ़ार से अ, आती हैं आपके इलाके में, तो आप उनका ईमान देख लें, जब आप मुतमईन हो जाएँ, उनको आप वेलकम करें। अल्लाह अगर आप जान लें फ़इन अलिमतुमूहुन्ना मुमिनातिन, अगर आपको इस बात का यकीन हो जाए, इत्मीनान हो जाए कि वो मुसलमान हैं, तो उनको आप वापस कुफ़ार की तरफ नहीं लौटाएँ। और इसकी तरफ हमने इशारा किया था कि पिछले दर्स में भी कि हुदैबिया में जो एग्रीमेंट हुआ था मुसलमानों और कुरैश के दरमियान, उसकी एक शर्त ये थी कि जो लोग मक्का छोड़कर मुसलमानों के पास जाएँगे बतौर मुसलमान, तो मुसलमान उनको एक्सेप्ट नहीं करेंगे, उनको अलाउ नहीं करेंगे। और नाउज़ुबिल्लाह अगर कोई मुसलमान मदीने से मक्का की तरफ जाएगा, तो कुरैश उसको वापस नहीं करेंगे और मुसलमान उसकी वापसी का मुतालबा नहीं करेंगे। तो ये एक ऐसी शिक थी, क्लॉज़ थी कि जो बज़ाहिर मुसलमानों के लिए मुश्किल और ह्यूमिलिएटिंग नज़र आती थी। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला के अपने काम हैं कि ये जो शिक थी, ये मुसलमानों के फ़ायदे में इस्तेमाल हुई। और उस शिक के अंदर ये अल्फ़ाज़ भी थे, मर्दों के बारे में था, औरतों का उसके अंदर ज़िक्र नहीं था।
اس لیے جب خواتین نے مدینہ کی طرف ہجرت شروع کی تو قریش مکہ کے کچھ لوگوں نے اعتراض کیا، لیکن ان کو جواب دیا گیا کہ آپ اس کی کلاس کو دیکھیں، اس کے اندر کیا لکھا ہوا ہے، اس کے اندر تو عورتوں کے بارے میں ذکر نہیں ہے، تو آپ کا یہ جو اعتراض ہے یہ مطلب ہے کہ اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ اور اس کی بہت بڑی ایک ضرورت یہ تھی کہ مسلمان عورتیں وہ وولنریبل تھی اپنے خاندانوں کے اندر، اپنے والدین کی وجہ سے، بھائیوں کی وجہ سے، قبیلے کے پریشر کی وجہ سے، کہ ان کو مجبور کیا جاتا کہ وہ مرتد ہو جاتی۔ استغفر اللہ، یہ بہت بڑا ڈر تھا کہ وہ خواتین جو ہیں اگر ان کو واپس بھیجا جاتا تو ان کے پر یہ اثر ہوتا کہ اگر مسلمان ہمیں اپنے ریفیوج میں جگہ دینے کے لیے تیار نہیں ہے تو ہمیں اپنی جان بچانے کے لیے اپنے خاندانوں کے پاس جانا پڑے گا، اور وہاں پر سوائے اس کے کہ اور کوئی نہیں کہ ہم دین کو خیر بات کہیں۔ تو یہ ایک بہت بڑی مطلب ہے کہ مشکل تھی جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمان خواتین کے لیے آسان فرمایا۔ لا ہن حل لہم، نہ تو یہ خواتین جو ہیں اپنے پرانے خاوندوں کے لیے حلال ہیں، ولا ہم یحلون لہن، اور نہ ہی ان کے خاوند ان کے لیے حلال ہیں۔ تو اب سوال ایک ایسی سچویشن پیدا ہو سکتی ہے کہ ایک میاں بیوی ہے اور دونوں میں سے ایک جو ہے وہ اسلام کو قبول کرتا ہے، اور دوسرے کے سامنے اب صورتحال کیا ہوگی کہ کیا وہ ان کا نکاح جو ہے وہ برقرار رہے گا یا نہیں رہے گا۔ اس میں ہمارے فقہا نے کافی تفصیل سے کام کیا، اور ماشاءاللہ ان کے دلائل جو ہیں وہ مبنی بر قرآن اور مبنی بر حدیث اور عقل ہیں۔ ان کے اندر تھوڑے بہت سے اختلافات ہیں، مثال کے طور پر یہ کہ ان میں سے جس دوسرے نے اسلام کو قبول نہیں کیا ہے ان کے اوپر اسلام کو قبول کرنے کا جو ہے وہ ان کو پریزنٹیشن کی جائے گی، ان کو بتایا جائے گا کہ آپ اسلام کو قبول کریں۔ تو اگر اس میں کچھ زیادہ گیپ نہیں ہے اس درمیان میں تو ان کی پھر جو ہے نا ان کا جو نکاح ہے وہ برقرار رہے گا، اور اس کے اندر اگر کوئی ایسی امید نہیں ہے تو پھر ان کے درمیان سیپریشن کر دی جائے گی کہ دین جو ہے وہ دونوں کا مختلف ہے، اور اس کے اندر اور بات سے بھی باتیں بھی ہیں اس کے اندر شامل ہیں، اور پھر اس کے اندر جو لینا دینا ہے مہر کا وہ تمام چیزیں بھی جو ہے وہ سیٹل ہو جائیں گی۔ تو یہ جو ہے یہ پہلی بات ہے۔ اور اللہ نہ کرے کہ دونوں مسلمان تھے اور ان کے نکاح بھی ہو گئے، شادیاں ہو گئی، بچے ہو گئے، اور اس درمیان میں ایک جو ہے وہ اسلام سے پھر گیا، تو اس کے لیے بھی حکم یہی ہے کہ جو آدمی یا عورت اسلام سے پھر رہے ہیں ان کو تعلیم دی جائے گی اگر وہ سمجھ سکتے ہیں، اگر وہ نہیں سمجھ سکتے ہیں تو پھر ان کے درمیان جو ہے تفریق کی جائے گی۔ اس کے اندر مشاکل ہیں، چیلنجز ہیں کہ آپ کون سے علاقے میں رہ رہے ہیں، آپ کیا دارالاسلام میں رہ رہے ہیں، کسی مسلمان ملک میں رہ رہے ہیں، کہ جہاں پر یہ کام آسان ہے مشکل ہے، اور خاص طور پر کہ اگر وہ دارالاسلام نہیں ہے تو وہاں پر اس چیز کا جو ہے امکان بہت کم ہوگا، اور اس کے اندر مشکلات اور بڑھ سکتی ہیں۔ تو وہاں پر جو بھی امام صاحب ہوں گے، مفتی صاحب ہوں گے، وہ ان کے حالات کا جائزہ لیں گے، اور جائزہ لینے کے بعد جو مناسب سلوشن ہوگا وہ ان کو دیں گے۔ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اس ملک کے قوانین جو ہیں، جو فیملی قوانین ہیں، وہ کیا کہتے ہیں، یعنی اس کے اندر اس کو سزا ہو سکتی ہے، کوئی اور باتیں ہو سکتی ہیں، اور پھر یہ ہے کہ بھی مسلمان عورت ہے دیار غیر کے اندر اگر اس کو اکیلا چھوڑ دیا جائے اور اس کی تفریق سپریشن کر دی جائے تو اس کے کانسیکوینسز کیا ہوں گے، یہ تمام چیزیں جو ہے وہ دیکھنی ہوں گی۔ لیکن اصولی طور پر جو ہے ایک مسلمان کا نکاح اگر حالت ارتداد ہو جائے تو دوسرے کے ساتھ جو ہے وہ نہیں ہوگا۔ وَآتُوهُم مَّا أَنفَقُوا، اور ان کے جو پرانے خاوند ہیں کفار
उनको आप उनका महर दे दें जो उन्होंने खर्च किया है। तो ये तो एक बात हो गई। वला जुनाह अलैकुम अन तनकिहूहुन्ना इज़ा आतैतुमूहुन्ना उजूरहन। जब वो मुसलमान ख़वातीन आपके पास हिजरत करके आती हैं और आपकी प्रोटेक्शन चाहती हैं मुस्लिम सोसाइटी की, तो फिर आपने उनको तन्हा नहीं छोड़ना है, उनको निकाह के अंदर होना चाहिए। इसके अंदर हमारे फुक़हा के इख्तिलाफ़ात हैं कि एक गैर मुसलमान खातून थी जो इस्लाम लेके आई और वो मुसलमानों के इलाके में आई और उसको आप अकेला भी नहीं छोड़ सकते हैं, तो क्या उसका निकाह फौरी तौर पर कर दिया जाए या उसको टाइम दिया जाए कि वो इद्दत का वक़्त गुज़ारे? अब देखिए यहाँ थोड़ी-सी कॉम्प्लिकेशन ये है कि यहाँ शरीयत जो है सेपरेशन इम्प्लीमेंट करती है। ख़ावंद ने औरत को तलाक नहीं दी है, न ही औरत ने उससे खुला ली है, बल्कि दीन की तालीम ये है कि वो वहाँ से निकल कर आई है और अब उसको एक प्रोटेक्शन की ज़रूरत है, उसको निकाह की। इसमें हमारे यहाँ थोड़े से इख्तिलाफ़ात हैं फुक़हा के कि वो इद्दत अगर उसको गुज़ारनी है तो कितनी गुज़ारनी है और अगर इद्दत नहीं गुज़ारनी है तो फिर उसके अंदर भी हमारे फुक़हा ने ये कहा है कि ये टेस्ट किया जाएगा if she is not carrying the child of her previous husband। अगर ऐसी बात है तो उनका निकाह होगा, लेकिन कंज्यूमेशन ऑफ मैरिज उस वक़्त तक नहीं होगी जब तक कि बच्चे की पैदाइश न हो जाए। तो इस तरह के हमारे फुक़हा के दरमियान जो है वो इख्तिलाफ़ात हैं। इसके बाद फरमाया वला तुमसिकू बिइसमिल कवाफ़िर। और ऐ मुसलमानों जिनके निकाह के अंदर काफिर औरतें हैं, बीवियां हैं, उनके साथ तुम चिमटे मत रहो, यानी उनको भी आप अपने निकाह से निकाल देने से। और चूंकि उनका दीन मुख्तलिफ है, वो अपने दीन पर इसरार करती हैं, नहीं छोड़ना चाहती हैं, तो आपके लिए तरीकाकार क्या है कि आप उनको छोड़ दें। वस्अलू मा अनफक्तुम वलियसअलू मा अनफक़ू। ज़ाहिर है कि जब वो जाके आपसे निकल के जाएँगी, तो वो किसी गैर मुस्लिम के साथ उनका निकाह होगा, तो उस सूरत में फिर आपने उसको जो महर दिया था, वो महर आप डिमांड करेंगे। देखिए आप यहाँ जो हमारी फ़िक़्ह का मसला है महर का, कि वन्स कंज़ुमेशन ऑफ मैरिज हैज़ टेकन प्लेस बिटवीन अ मुस्लिम हस्बैंड एंड मुस्लिम वाइफ, तो उसका महर जो है उसको ड्यू होगा और हस्बैंड उसका महर वापस डिमांड नहीं कर सकता। अनलेस के बाद में झगड़े होते हैं, खातून खुला का मुतालबा करती है, तो उस सूरत में फिर उनके दरमियान एक सेटलमेंट होती है। लेकिन ये सूरत-हाल आप समझें कि मुख्तलिफ है। इसके अंदर दीन की सेपरेशन की वजह से हस्बैंड जो है, फॉर्मर हस्बैंड, उसको एंटाइटलमेंट है कि उसने अपनी बीवी को जो महर दिया था वो वापस मांग सकता है, उसका हक बनता है। ये मसला आम तौर से जो निकाह होते हैं उनसे मुख्तलिफ है। आम तौर से निकाह में एक दफा हस्बैंड ने महर दे दिया है, ही कैन नॉट डिमांड बैक, और उसने निकाह के दौरान जो वादा किया था वो उसको पूरा करना पड़ेगा कि ये वन ऑफ द पिलर्स, वन ऑफ द कंडीशंस ऑफ निकाह है, महर का अदा करना। लेकिन यहाँ दीन चूंकि तब्दील हो रहा है, तो इसके अंदर शरीयत जो है वो सेपरेशन कर रही है, तो उस खावंद को अपना महर वापस लेने का हक है। इसी तरीके से फरमाया वल यसलू मा अनफकू। और अगर ऐसी सूरत में कि एक मुसलमान औरत अपने काफिर खावंद को छोड़कर आ रही है, तो उस सूरत में अगर उसका खावंद जो काफिर है वो मुतालबा करता है कि मैंने इसको निकाह के वक्त ये महर दिया था, देन ही इज राइट, ही इज इंटाइटल्ड। और जो उनके साथ खातून के साथ निकाह कर रहा है उसको उसके पुराने हस्बैंड को वापस महर देना होगा जो उनके दरमियान तय हुआ था। तो ये जो दो बातें हैं, ये आम जो नॉर्मल शादी और निकाह है उससे मुख्तलिफ हैं। ये फ़र्क भी जो है आप मलहूज़-ए-ख़ातिर रखें।
ज़ालिकुम हुक्मुल्लाह, ये अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म है। यहकुम बैनकुम, अल्लाह तबारक व तआला इस हुक्म की वजह से तुम्हारे दरमियान जजमेंट फरमाता है, फैसला फरमाता है कि आप इस हुक्म पर अमल करें। तो इसका मतलब ये है कि इन आयात के नाजिल होने से पहले जो मुसलमानों के फैमिली ताल्लुकात थे मियाँ और बीवी के, यानी एक जो पार्टी है उसका मजहब डिफरेंट है, दूसरे का डिफरेंट है, तो वो तमाम की तमाम चीजें जो चल रही थी उनको इस्लाम ने मंसूख, और ये जो हुक्म आ गया, इस हुक्म के तहत हमने पढ़ा है कि सहाबा कराम में मिसाल के तौर पर हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह तआला अन्हु की मदीना में 2 बीवियां थी, और चूंकि वो इस्लाम में नहीं दाखिल हुई थी, हजरत उमर ने दोनों को तलाक दे दी थी। और इसी तरह कुछ दीगर सहाबा कराम के बारे में भी हम पढ़ते हैं। इसके बाद फरमाया वइन फातकुम शैउम मिन अज़वाजिकुम इलल कुफ़ारि फ़आक़बतुम फ़आतुल लज़ीना ज़हबत अज़वाजुहुम मिस्ल मा अनफ़क़ू वत्तक़ुल्लाह अल्लज़ी अंतुम बिही। फिर क्या फरमाया कि अगर तुम्हारी काफिर बीवियां और उनके जो महर थे उसमें से आ, जो कुफार थे वो उनके पास रह गया है और आपको कुछ भी नहीं मिला जी, तो आप क्या कर सकते हैं कि जब आपको ऐसा मौका मिलेगा तो फिर जिन लोगों की बीवियां उधर रह गई हों उनको फिर क्या होगा कि उतनी रकम जो है वो आपका जो इज्तिमाई फंड होगा या वहां से पैसे मिल रहे हैं, तो फिर आप उनको उनके महर के बराबर में उनकी अमाउंट जो है वो दी जाए, दे दें। तो इसमें जो है ना किसी के साथ नाइंसाफी नहीं होगी। वत्तकुल्लाह अल्लज़ी अंतुम बिही मुमिनून, और अल्लाह तबारक व तआला से, उस खुदा से डरो कि जिसके ऊपर तुम ईमान रखते हो। इस सिलसिले में 3 वाक़यात जो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में हुए, ख़ास तौर पर काबिल ज़िक्र हैं कि मुसलमान एक शख्स था, हस्बैंड उसकी वाइफ जो थी वो मुसलमान नहीं थी, या खातून मुसलमान थी और हस्बैंड उनका मुसलमान नहीं था, तो उनके मामले में क्या हालात दरपेश आए तो मैं मुख्तसरन अर्ज करता हूँ। एक तो मिसाल दी जाती है हजरत अबी सुफियान रदी अल्लाह तआला अन्हु। हम जानते हैं हजरत सुफियान रदी अल्लाह तआला अन्हु का इस्लाम लाने से पहले क्या रोल था। बहरकैफ अल्लाह ताला ने उनको हिदायत दी कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फतह मक्का के सफर में जब आप तशरीफ ले गए तो मक्का के कुछ लोगों को एहसास हो गया कि भाई मुसलमानों के साथ लड़ाई या उनके साथ झगड़ने में कोई फायदा नहीं है वैसे, और आफियत इसी में है कि भी आप इस्लाम को कबूल कर लें अगर आपने सरवाइव करना है, इज्जत के साथ रहना है, क्योंकि मुसलमानों का बड़ा लश्कर था, मुसलमानों की बड़ी सियासी पावर हो गई थी और वो मुसलमानों को रोक भी नहीं सकते थे। और ज़ाहिर है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में तशरीफ लाएंगे तो लोग उनसे मिलेंगे और लोग मुसलमान होंगे, और इसमें जो मुसलमान नहीं होंगे फिर उनके लिए प्रॉब्लम्स होंगे, तो मुसलमानों की हुकूमत आ जाएगी। तो इसमें हजरत अबू सुफियान रदी अल्लाह तआला अन्हु, जिनके हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंकल हजरत अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब के साथ बड़े अच्छे ताल्लुकात थे, मुसलमान होने के बाद और मुसलमान होने के बाद भी ऐसे ताल्लुकात थे कि जिनके अंदर हजरत अब्बास ने इस्लाम के ऊपर कंप्रोमाइज नहीं किया, बल्कि हजरत अब्बास रदी अल्लाह तआला, जिनके बारे में कहा जाता है कि उन्होंने खुफिया तौर पर मक्का में इस्लाम कबूल कर लिया था, ये रिवायत है। और उनके रहने का एक बड़ा फायदा ये था मक्का में कि वो इंटेलिजेंस गैदर करते थे कि कुरैश के लोग क्या साजिशें कर रहे हैं, क्या उनके प्लान हैं। और हजरत अब्बास रदी अल्लाह तआला अन्हु फिर हुजूर से तो मुखबिरी करते थे कि ये लोग ऐसी ऐसी चालें कर रहे हैं, तो उनके मक्का में रहने का एक फायदा था। तो चूंकि वो ताल्लुकात थे और हजरत अबू सुफियान रदी अल्लाह तआला अन्हु ने इस्लाम लाने से पहले सूरत हाल को समझ लिया था और वो इस नतीजे पर पहुंचे कि उनको मुसलमान होना चाहिए। तो जनाब मक्का से बाहर
ایک جگہ ہے، اس کو کہتے ہیں مر الزہران، اور آج کل اس کا نام ہے وادی فاطمہ۔ تو وہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیمپ کیا تھا مکہ میں داخل ہونے سے پہلے۔ تو یہ حضرت عباس بن مطلب ان کو وہاں لے کے آئے اور ان کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش کیا، اور انہوں نے اسلام قبول کیا۔ ان کی وائف نے اسلام کب قبول کیا؟ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں تشریف لائے اور مکہ کو فتح کیا، اور فتح ہونے کے بعد خواتین کے گروپ کے ساتھ ان کی وائف ہند جو تھی وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں، اور وہاں انہوں نے اسلام قبول کیا۔ اور یہ ہند وہ خاتون تھی کہ جنہوں نے اور جن کے کہنے پر حبشی غلام نے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قتل کیا تھا، ان کی باڈی میوٹیلیٹ ہوئی تھی، اور ان کی کھوپڑی میں خون جو تھا وہ بھر کر انہوں نے پیالہ بھرا تھا۔ یعنی بہت ہی اذیت ناک سٹوری ہے۔ تو اینی وے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو مسلمان کیا۔ تو یہاں پر یہ سوال اٹھتا ہے کہ بغیر تجدید نکاح کے اور مہر دوبارہ پیش کرنے کے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو سفیان اور ان کی وائف ہند کے درمیان جو پرانا نکاح تھا پرانے مہر پر اس کو جاری رکھا، ایون دو کہ دونوں کے اسلام لانے کے اندر ٹائم کا اور جگہ کا فرق تھا۔ تو یہ ایک مطلب ہے کہ ایسی ایکسپشنل صورتحال ہے، اور جس کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے برقرار رکھا۔ دوسری مثال دیتے ہیں، مشہور شخصیت ہے حضرت اکرمہ بن ابی جہل اور حکیم بن حزام۔ یہ بعد میں بہت بڑے صحابہ کرام مطلب بنے، ماشاءاللہ بڑا ان کا رول ہے۔ جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فتح مکہ کے لیے مکہ میں تشریف لائے تو یہ دونوں ڈر کر مکہ سے بھاگ گئے اپنی جان بچانے کے لیے۔ تو ان کی دونوں کی بیویاں مسلمان ہو گئی، اور دونوں کی بیویاں جب مسلمان ہو گئی تو انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ درخواست کی کہ یا رسول اللہ، ہمارے جو دونوں ہسبینڈ ہیں ان کو آپ پروٹیکشن دیں، ان کو آپ پناہ دیں، آپ اس بات کی ضمانت دیں کہ وہ آئیں گے تو ان کو سزا نہیں ملے گی اور ان کو امن و امان ملے گا۔ تو یہ دونوں خواتین نے اپنے دونوں ہسبینڈز کو کنونس کیا کہ آپ آ جائیں۔ اب یہ دیکھیں اس کے اندر بھی یہ ہے کہ ایک تو جگہ جو تھی وہ مختلف تھی اور ٹائم بھی تھا، اس کے اندر ڈفرنس تھا، لیکن یہ جب دونوں حضرات آئے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو پناہ دی، امان دی، اور یہ مسلمان ہو گئے، تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی شادی کو پرانے نکاح اور مہر پر برقرار رکھا، ایون دو کہ ایک جو صاحب تھے وہ شادی کے وہ مسلمان تھے اور دوسرے مسلمان نہیں تھے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے یہ نہیں کہا کہ آپ ابھی دوبارہ نکاح پڑھائیں اور دوبارہ مہر دیں۔ یہ صورتحال بہت کلیئر ہے، اور اس سے زیادہ کلیئر جو صورتحال ہے وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی حضرت زینب رضی اللہ تعالی جن کا اپنے چچا زاد بھائی عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ نکاح ہوا تھا، اور یہ جو نکاح تھا، یہ جو شادی تھی، یہ پیار اور محبت اور وفا شعاری کی مثال تھی۔ یعنی دونوں باوجود اس کے یہ ہوا کہ حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ تجارت کے لیے شام گئے، اور اس دوران میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان نبوت فرما دیا، تو حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ نے فوراً اسلام کو قبول کر لیا۔ اور جب یہ واپس آئے تو حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے خاوند پر اسلام پیش کیا اور فرمایا کہ میں تمہارے انتظار میں تھی اور میں تم پر اسلام کو جو ہے وہ پیش کرتی ہوں۔ تو اس نے کہا کہ آپ
अपने वालिद को चूज करती हैं या मुझे चूज करती हैं? हज़रत ज़ैनब ने फरमाया कि मैं अपने वालिद को चूज करती हूँ, मेरे वालिद ने कभी झूठ नहीं बोला वैसे, वो सच बोल रहे हैं कि उनको अल्लाह की वही आई है। तो हज़रत अब्दुल्लाह बिन अमर बिन आस ने जवाब दिया कि मैं लोगों के सामने ये इम्प्रेशन नहीं देना चाहता हूँ कि मैं इसलिए आपके साथ निकाह में रहूं कि मुझे इस्लाम कबूल करना पड़े और लोग ये कहेंगे कि जी ये तो मतलब है बीवी को इसलिए बरकरार रखना चाहते हैं कि भाई मुसलमान होना पड़ेगा उस वजह से, तो मैं ये इम्प्रेशन नहीं देना चाहता हूँ, तो मुसलमान नहीं हुई है। अब ये देखिए कि इनके ताल्लुकात यहाँ पर रहे, कहा कि ऐसी सूरत हाल पैदा हुई कि बदर की लड़ाई आई, तो बदर की लड़ाई के अंदर हजरत अब्दुल्लाह बिन अमर बिन आस रजी अल्लाह तआला अन्हु कुरैश की साइड पे थे, और वहां पर क्या होता है कि ये गिरफ्तार हो जाते हैं, प्रिजनर ऑफ वॉर हो जाते हैं। और प्रिजनर ऑफ वॉर की रिलीज की एक स्कीम ये थी कि जो इनके खानदान के लोग हैं वो इतनी अमाउंट मुसलमानों को देंगे, तो उनका जो भी रिश्तेदार, भाई, बाप, भतीजा मुसलमानों की कैद में होगा, उसको रिलीज कर दिया जाएगा। और यहाँ पर एक बड़ी सेंटिमेंटल सिचुएशन पैदा हुई। मैंने अर्ज किया कि दोनों के दरमियान जो मोहब्बत थी वो काबिले मिसाल मोहब्बत थी, इवन दो के दोनों का दीन मुख्तलिफ था। और इसमें लोगों ने बड़े अशार कहे हैं उनकी मोहब्बत के बारे में, पाकीज़ा मोहब्बत के बारे में, दोनों के बारे में। तो हजरत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को जब ये बात पता चली, तो उन्होंने एक हार जो था, जो सईदा खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने अपना जो हार था वो भेजा मदीना में मुसलमानों के लिए हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कि ये हार मैं पेश करती हूँ अपने खावत को छुड़ाने के लिए। और जब हार को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा तो आपकी आंखों में आंसू आ, और आपको अपनी बीवी खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा याद आ, और आपने मुसलमानों से फरमाया, हुक्म नहीं फरमाया, मुसलमानों से मशवरा फरमाया कि अगर आप चाहें तो ये हार मेरी बेटी को वापस कर दें और इसके खावंद को रिलीज करें, इस बात पर कि ये जैसे ही जाएगा मेरी बेटी वापस मेरे पास भेज। ये देखें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कितनी तकलीफ के मसाइल थे। वैसे आप मदीना में हैं और आपकी शहजादी मक्का में है, और मक्का का क्या माहौल है। फिर हजरत खदीजा का वो हार आता है, उसको आप देखते हैं तो आपकी आंखें जो है वो नमनाक हो जाती हैं। तो मुसलमानों ने कहा साहबा ने कि आप जिस बात पे खुश हैं या रसूलल्लाह, हम वही करेंगे। तो हजरत अब्दुल्लाह बिन अमर आस रदी अल्लाह तआला अन्हु जब मक्का वापस पहुंचते हैं, तो वो सईदा ज़ैनब रदी अल्लाह तआला अन्हा को वापस हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास रवाना करते हैं, और यहाँ से दो सहाबा कराम जाते हैं हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना से, जो उनको साथ लेकर आते हैं। अब आप देखें कि इस दरमियान में सेपरेशन हो चुकी है। सईदा ज़ैनब और हजरत अब्दुल्लाह बिन अमर आस रदी अल्लाह तआला, तलाक नहीं हुई है, सेपरेशन हुई है बिकॉज ऑफ डिफरेंस ऑफ रिलीजन हो चुकी है। कुछ अरसे के बाद एक और वाकया होता है कि हजरत अब्दुल्लाह बिन अमर बिन आस रदी अल्लाह तआला अन्हु शाम से अपने तिजारती काफिले के साथ लौट रहे होते हैं कि मदीना के सबब से कुछ मुसलमान उस काफिले को मतलब है कि पकड़ते हैं, और उस काफिले में हजरत अब्दुल्लाह बिन अमर बिन आस रदी अल्लाह तआला। तो हजरत अब्दुल्लाह बिन अमर बिन आस रदी अल्लाह तआला अन्हु क्या करते हैं कि उन लोगों से भागकर सीधा सैयदा ज़ैनब रदी अल्लाह तआला अन्हा के घर पे दस्तक देते हैं और कहते हैं कि ज़ैनब, मैं अम्र इब्न आस हूँ, अब्दुल्लाह बिन अम्र बिन आस हूँ, मुझे पनाह चाहिए तुम्हारी। तो सईदा ज़ैनब रदी अल्लाह तआला अन्हा अपनी मोहब्बत पेश करती हैं, लेकिन रिलक्टेंस शो करती हैं। मैं अपने वालिद से मैंने नहीं पूछा है, और दूसरा हमारी इतनी सेपरेशन हो गई है,
لیکن پھر ان کے دل میں نرمی آتی ہے کہ اس کو میرا تو پرانا خاوند ہے، اس کو میں کیسے چھوڑوں، پتہ نہیں اس کے ساتھ کیا ہوگا۔ تو یہ فجر کی نماز کا وقت ہوتا ہے ویسے، اور یہ بات ابھی تک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس نہیں پیش کی گئی ہے۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھانے کے لیے تیار ہیں، صحابہ کرام موجود ہیں، تو سیدہ زینب علل اعلان کہتی ہے کہ اے مسلمانوں، یہ عبداللہ بن عمرو بن عاص میرا جو خاوند تھا، اس کو میں پناہ دیتی ہوں، پروٹیکشن دیتی ہوں، اور مجھے تمہاری اپروول چاہیے۔ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں؟ حضور سے فرماتے ہیں کہ میری اپنی بیٹی سے اس بارے میں بات نہیں ہوئی ہے، تم لوگ سوچو کہ تم کیا اس کا جواب دینا چاہتے ہو۔ تو صحابہ کرام نے کہا کہ یا رسول اللہ، آپ کی صاحبزادی جس کو پناہ دے رہی ہے، ضمانت دے رہی ہے، ہم بھی اس کو ضمانت دیتے ہیں۔ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا حضرت عبداللہ بن عمرو بن عاص کو کہ آپ کو پناہ ہے، اور آپ اپنا سامان لے کر مکہ چلے جائیں، چونکہ میری بیٹی نے آپ کو پناہ دی ہے، تو آپ واپس آپ جا سکتے ہیں۔ تو حضرت عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب مکہ پہنچتے ہیں تو لوگوں کی جو چیزیں تھیں وہ واپس انہوں نے دے دی، اور پھر لوگوں سے انہوں نے پوچھا کہ کیا کسی کا میرے اوپر کوئی دعویٰ ہے، کوئی چیز میں نے ان کو دینی ہے تو بتا دو۔ سب لوگوں نے کہا نہیں، آپ تو بڑے امانت دار ہیں، سچے ہیں، یہ وہ ہیں۔ تو وہاں پر انہوں نے کہا کہ میں کھل کر تمہارے سامنے اعلان کرتا ہوں کہ میں آج سے مسلمان ہوں، میں آج سے اللہ کی وحدانیت پر اقرار کرتا ہوں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نبی مانتا ہوں، اور اب میں تمہارا شہر چھوڑ رہا ہوں، میں کروں گا جا کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جا کے جوائن کروں۔ تو وہ واپس جب مدینہ تشریف لاتے ہیں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کے اسلام کا اقرار کرتے ہیں، تو دوبارہ دونوں کے درمیان ملاپ ہو جاتا ہے۔ اب یہ قصہ تھوڑا لمبا ہو گیا، اس کو میں مختصر کر رہا ہوں کہ جو بات ہم کہنا چاہتے ہیں یہاں، تو ہمارے پاس دو روایات ہیں۔ ایک جو روایت ہے وہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے، اور ایک جو ہے وہ دوسری روایت ہے کہ جس کے اندر ایک روایت میں ہے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بغیر تجدید نکاح اور مہر کے دونوں کو آپس میں ملا دیا۔ اب آپ دیکھیں کہ دونوں کا درمیان میں گیپ کتنا تھا، بہت ٹائم تھا، اور سپریشن بڑی لمبی رہی دین کی وجہ سے، دیگر وجوہات۔ تو دوسری ایک جو روایت ہے اس کے اندر ہے کہ نہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح دوبارہ کیا تھا، اور مہر بھی جو دوبارہ طے کیا تھا۔ تو اب یہ جو باتیں ہیں، یہ جو تینوں واقعات ہیں، ان کی بنیاد پر ہمارے جو فقہا ہیں، امام ابو حنیفہ، امام شافعی، امام مالک، امام احمد بن حنبل جو ہیں، اس کی جو ڈیٹیلز ہیں کہ سپریشن جب ہو جائے تو اس کے بعد ان کی عدت کا پیریڈ کتنا ہوتا ہے، نکاح کی تجدید تو ہوگی، بعض حالات میں پھر مہر وغیرہ، یہ تمام چیزوں میں اختلافات ہیں، لیکن خلاصہ یہ ہے کہ اس کے اندر علماء اسلام کے درمیان اتفاق ہے کہ جب مذہب تبدیل ہو جائے گا، خاص طور پر ان لوگوں کے ساتھ کہ جن کے ساتھ مسلمانوں کو نکاح کی شادی کی اجازت نہیں ہے، یعنی ادر دین اہل کتاب، تو اس صورت میں ان کے اندر جو ہے وہ طلاق اور سپریشن جو ہے وہ ہو جائے گی۔ اب اس کے بعد جو دوسری آیت ہے، آیت نمبر 12، وہ حکم جو ہے اس میں خطاب ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ایھا النبی اذا جاءک المؤمنات یبایعنک علی الا یشرکن باللہ شیئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن إن الله غفور رحيم۔ اب یہ جو پچھلی آیت ہے اور یہ جو آیت ہے، اس کے اندر تسلسل ہے موضوع کا، کہ ظاہر ہے کہ کوئی بھی مسلمان اس وقت تک نہیں ہو سکتا تھا
جب تک کہ وہ حضور پاک کے دست اقدس پر بیعت نہ کرتے. اور بیعت کا مطلب کیا تھا کہ انہوں نے پرانی چیزوں کو چھوڑنے کا اقرار کرنا تھا، حلف اٹھانا تھا، اور ان تمام چیزوں پہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتے تھے کہ کیا تم ابھی اللہ کے سوا کسی کو شریک ٹھہراتے ہو؟ جی. اور تم کسی بت کے سامنے سجدہ کرتے ہو، یا مشرکانہ جو روایت ہے، ٹریڈیشن ہے، ان کے ساتھ آپ کا کیا رویہ ہے؟ تو فرمایا اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جب آپ کے پاس وہ عورتیں آئیں جو کہتی ہیں کہ ہم مسلمان ہیں اور وہ آپ کے دست اقدس پر بیعت کرنا چاہتی ہیں، تو انہوں نے اس بات پر بیعت کرنی ہے کہ انہوں نے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرایا. یہ پہلی بات ہے. آپ ان سے یہ حلف اٹھائیں گے کہ وہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراتی. ولا یسرقنا، اور وہ چوری نہیں کریں گی. ولا یزنینا، اور وہ زنا کا ارتکاب نہیں کریں گی. ولا یقتلن اولادہن، اور یہ کہ وہ اپنے بچوں کو قتل نہیں کریں گی، یعنی خاص طور پر جو بچیاں ہوں گی ان کو زندہ درگور نہیں کریں گی. ولا یاتین ببہتان یفترینہ بین ایدیہن وارجلہن، اور وہ کوئی مطلب ہے کہ بہتان تراشی نہیں کریں گے اپنے سامنے اور اپنے پیچھے. یعنی بہتان تراشی کا مطلب یہ ہے کہ کسی کے اوپر ایسا الزام لگانا بغیر ثبوت کے کہ جس کی کوئی بنیاد نہیں ہے، وہ اس بات سے بھی اپنے آپ کو روکیں گی. ولا یعصینک فی معروف، اور جو نیکی کا کام آپ ان کو حکم دیں گے اس میں وہ آپ کی نافرمانی نہیں کریں گے. دیکھیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو نیکی کا حکم دینا، نعوذ باللہ آپ تو برائی کا حکم نہیں دیں گے ویسے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس میں تاکید فرما دی. جس نیک کام کو آپ کرنے کا حکم دیں گے اس کی پیروی کریں گے، اس کے اندر آپ کی مخالفت نہیں کریں گے. تو یہ بھی آپ نے ان سے عہد لینا ہے. اگر یہ باتوں پہ وہ اقرار کر لیں، راضی ہو جائیں، فبایعہن، تو آپ ان سے بیعت لے لیں. واستغفر لہن اللہ، اور ان سے اللہ سے ان کے بارے میں مغفرت کی دعا کریں. ان اللہ غفور الرحیم، بے شک اللہ تبارک و تعالی مہربان، معاف کرنے والا ہے اور رحم کرنے والا ہے. اب اس کے اندر تھوڑی سی زیادہ تفصیل ہے کہ جب یہ خواتین کا گروہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا مکہ میں، اور ان میں حضرت ہند بھی تھی جو اس وقت مسلمان ہو رہی تھی حضرت ابو سفیان کے بعد. تو بڑی دلچسپ باتیں اور سوال و جواب ہوا. حضرت ہند اپنا چہرہ چھپا کر آئی تھی کہ کوئی ان کو پہچان نہ سکے، لیکن اس کی آواز سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کو پہچان گئے تھے. تو بہرکیف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کے جواب، ان کے سوالوں کو سنا تحمل سے، اور بڑی بردباری اور پیار و محبت سے آپ نے شفقت سے ان کے جوابات دیے. اور وہاں انہوں نے اقرار کیا کہ وہ مسلمان ہوتی ہیں. اور باقی اس کے اندر ابھی اتنا وقت نہیں ہے کہ ہم جائیں، لیکن اس میں یہ اس طرح کے تمام سوالات جو ہے وہ آئے تھے. اس کے بعد جو آیت کا اختتام ہوتا ہے اس میں تمام مسلمانوں کو خطاب کیا گیا ہے، امت کو، خاص طور پہ اس وقت جو صحابہ کرام تھے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایھا الذین آمنوا لا تتولوا قوما غضب اللہ علیہم، اے مسلمانوں ان قوموں کو آپ سرداری مت دیں، ان کی پیروی مت کریں، ان کو فالو مت کریں، ان کے ساتھ دوستی مت کریں. غضب اللہ علیہم، جن پر اللہ کا غضب نازل. اب یہ آیت جو ہے آج بھی مسلمانوں کے لیے اسی طرح ہے جس طرح صحابہ کرام کو اللہ تعالیٰ نے یہ آیت سنائی تھی. یہ آیت منسوخ نہیں ہوئی ہے، اس آیت کا حکم ابھی تک باقی ہے اور قیامت تک باقی رہے گا. اے ایمان والو، ان لوگوں کے ساتھ دوستی مت کرو، ان کی پیروی مت کرو، ان کو آپ جو ہے ریاست نہیں دیں جن پر اللہ کا غضب نازل ہو.
اور آپ یہی آیت آپ پڑھتے ہیں، اس کا مضمون سورہ فاتح میں، غیر المغضوب علیہم ولا، اللہ ہمیں ان لوگوں کا راستہ نہ دے جن پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا غضب ہو۔ قد یئسوا من الآخرۃ، یہ جن لوگوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ بات کر رہے ہیں جن پر اللہ کا غضب ہوا ہے نا، یہ آخرت سے مایوس ہو چکے ہیں۔ کس معنی میں مایوس ہو چکے ہیں؟ کہ آخرت کو نہیں مانتے ہیں، تو دنیا اگر ان کی برباد ہو چکی ہے تو آخرت ان کو کس کام آئے گی؟ ان کے لیے آخرت کسی فائدے کی چیز نہیں ہے کہ وہ آخرت کو بلیو ہی نہیں کرتے ہیں۔ تو آپ جو لوگ آخرت کو بلیو نہیں کرتے ہیں ان کے ساتھ آپ کا طریقہ کیا ہونا چاہیے؟ کما یئس الکفار من اصحاب القبور، جس طرح کے کفار جو ہیں وہ مایوس ہو چکے ہیں، کن سے؟ اصحاب القبور، یعنی جن لوگوں کو مردوں کو انہوں نے دفنا دیا ہے قبروں کے اندر، اب کافر ان سے مایوس ہو چکے ہیں کہ ان کو ریزریکشن نہیں ہوگی، they will not come back to this life۔ مسلمانوں کا کیا عقیدہ ہے کہ مرنے کے بعد، عالم برزخ کے بعد، پھر تمام انسانوں کو اللہ تعالیٰ دوبارہ اکٹھا فرمائے گا اور وہاں حساب کتاب، سوال و جواب ہوگا، پھر جس نے جنت میں جانا ہے، جہنم میں جانا ہے۔ تو یہ کفار جو ہیں یہ اس چیز کو نہیں مانتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ فرمائے اسی طریقے سے آپ بھی ان لوگوں کو اس سرپرستی کے اندر نہ آئیں کہ جو مطلب ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے غیظ و غضب کے شکار ہوئی ہیں۔ یہ آیت نمبر 13 ہے سورہ ممتحنہ کی، اور اس میں ہم نے کوشش کی ہے کہ جو اس کے مضامین ہیں وہ تمام کے تمام حد الامکان جو ہے ان کو عرض کریں، اگرچہ کچھ تفصیلات جو ہیں وہ تشنہ رہ گئی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ آج کے درس میں اس سورہ مبارکہ کے اندر جو اہم باتیں ہم نے پڑھی ہیں اور سنی ہیں، اللہ ہمیں ان پر غور و فکر کرنے اور ان کو سمجھنے اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہماری آج کی اس حاضری کو قبول فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی برکتیں ہمارے گھر کے اندر اور ہمارے جو کاروبار ہیں، زندگی کی تمام جو چیزیں ہیں، ان پر اللہ تبارک و تعالیٰ جاری سفر ساری فرمائے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔